چیف جسٹس سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں آج بھی اہم مقدمات کی سماعت کریں گے. پتوں کی شوگر ملز ہیومن رائٹس سیل کی درخواستوں پر سماعت ہوگی. پتوں کی شوگر ملز کے مالک میاں محمد اسلم، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اور اٹارنی جنرل آفس کے لا افسران بھی پیش ہوں گے. ڈی جی ایل ڈی آمنہ عمران، ڈی آئی جی لیگل واسط افسران بھی پیش ہوں گے. لاہور پریس کلب کا انتخابی دنگل، پولنگ کا عمل جاری. پروگریسو گروپ، جرنلسٹ پینل اور آزاد امیدوار مد مقابل ہیں. جرنلسٹ پینل کے ارشد انصاری اور پروگریسو گروپ کے شہباز میاں کے درمیان صدارت کے لیے مقابلہ جاری. جرنل سیکرٹری کے نشست پر زاہد عابد اور شہزاد حسین بٹ آمنے سامنے ہیں. پولنگ کا عمل شام 5 بجے تک جاری رہے گا. صحافی برادری میں جوش و خروش، سیکیورٹی بھی سخت. نون لیگ کی پنجاب اسمبلی میں قائد ایوان بدلنے کی تیاری. حمزہ شہباز متحرک ہو گئے. نمبر گیم پوری کرنے کے لیے پیپلز پارٹی اور آزاد ارکان سے رابطوں کا فیصلہ. حکمران اتحاد کے ناراض ارکان خاص طور پر ٹارگٹ ہیں. نون لیگ کی اعلی قیادت کے گرین سگنل پر تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی. پی ٹی آئی اتحاد کو اس وقت 21 ارکان کی برتری حاصل ہے. شیخ رشید کی اپوزیشن پر پھر وار. بولے کہ چور موزیز کہلا رہے ہیں اور تانے دے رہے ہیں، میرا کلیجہ پھٹ رہا ہے. آئین کو خطرہ چوروں، ڈاکوؤں اور لٹیروں سے ہے. شہباز شریف تمام پارٹیوں کے نیب زدہ لیڈروں کے لیڈر ہیں. آصف علی زرداری کے خلاف نواز شریف سے زیادہ مضبوط کیسز ہیں. رویل پام سمیت ریلوے کی اربوں روپے کی اراضی ملی ہے. نئے سال 20 نئی ٹرینیں چلائیں گے. لاہور میں بھتہ خور سرگرم. گجرپورہ میں بھتہ نہ دینے پر تاجر کے گھر پر فائرنگ. پولیس کا فوری ایکشن. فوٹیج کی مدد سے ملزم گرفتار کر لیے. تحقیقات شروع. شہریوں کے لیے ووٹ کی منتقلی اور اندراج کا کل آخری روز. الیکشن کمیشن نے ضلعی دفاتر شہریوں کی سہولت کے لیے آج کھولے رکھے ہیں. شہری کل شام 5 بجے تک دفاتر میں جا کر ووٹ کا اندراج اور منتقلی کروا سکتے ہیں. شہر میں خشک سردی کا راج برقرار. ہلکی دھند کے سائے. درجہ حرارت 4 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا. گاڑیوں پر فوگ لائٹس کا استعمال کیا جائے. دھند کے دوران غیر ضروری سفر سے بھی گریز کیا جائے. ترجمان موٹر وے. دھند کے باعث ٹرینوں کا شیڈیول شدید متاثر. بزنس ایکسپریس، کراکرم، شاہ حسین، تیز کام، کراچی ایکسپریس تاخیر کا شکار. علامہ اقبال ایئرپورٹ پر 18 پروازیں متاثر. 10 پروازیں تاخیر کا شکار. 8 منسوخ ہو گئیں.